فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم كما قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک پڑھ لیں اللہ محمد سیدنا و مولانا و حبیبنا و نبینا و شفیعنا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علی کا یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ علیہ وسلم. حضرات پیغام شہداء کربلا میں آج آپ کی نشست, آج آپ کا جمع ہونا اس بات کی طرف اشارہ اور اس بات پر ڈال ہے کہ آپ سب کے سب سرکار سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے چاہنے والے, ماننے والے, ان کی محبت سینے میں رکھنے والے ہیں. بس جناب شاہد قمر اپنے آواز و انداز کے جادو بکھیر رہے تھے, چراغ بیناپوری اب آپ کے سامنے حاضر ہو چکا ہے. میں ایک جملہ کہہ کر اپنی نظامت و نقابت کی باغ دوڑ کو انشاءاللہ پوری طرح مکمل اپنے ذمے لیتا ہوا میں آپ تک انشاءاللہ ملاقات کا شرف میرا رہے گا. میں یہ چاہوں گا کہ جناب شاہد قمر آپ کے سامنے تھے, علماء کرام کا چہرہ آپ کے سامنے ہے جن میں حفاظ کرام بھی موجود ہیں, خطباء اعظام بھی موجود ہیں, شعراء اسلام بھی موجود ہیں, وہی مدرسے کے علماء اسلام بھی موجود ہیں. میرے دوست ان کا چہرہ دیکھو اور چراغ بنا پوری بڑی ہوئی ذمہ داری کے ساتھ یہ عرض کرتا ہوا آگے بڑھنا چاہتا ہے انہیں علماء کرام سب احترام کی قدموں کی دھول کو میں اپنی آنکھوں کا بہترین سرما بنا کر اپنی آنکھوں میں سجا کر میں آپ سے ملاقات کرنے کا شرف حاصل کرنا چاہتا ہوں. 2015 کی سب سے زیادہ تیز رفتار میں چلنے والی ایک یعنی کہ دو مصرے کو میں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں اور میں دیکھنا چاہتا ہوں یقیناً آپ محبت حسین میں تشریف فرما ہے, آپ کا جذبہ کتنا بلند ہے, آپ کا وقار کتنا بلند ہے, آپ کا حوصلہ کتنا بلند ہے, آپ کی عقیدتیں کتنی مضبوط ہیں, آپ کی انسیتیں کتنی لگی ہوئی ہیں. آئیے پورا مجمع ایک ہاتھ سرکار سیدنا امام حسن کے نام پہ آپ اٹھائیں گے اور دوسرا ہاتھ سرکار سیدنا امام حسین کے نام پر جو جو پیار کرتے ہیں اٹھا دیجیے. پورا مجمع, پورا مجمع بیٹھائیے گا نہیں, نیچے مت کیجیے گا ورنہ میں آج بڑی امپورٹنٹ دعا کروں گا. ایک بار لہرائیے, زور سے لہراؤ, پیار سے لہراؤ, ایک بار میری آواز میں نعرہ لگا دو بے شک بے شک بہت لحد میں, لحد میں روشنی کا سامان لایا ہو, لحد میں روشنی کا سامان لایا ہو, میں اپنے دل میں آیت قرآن لایا ہو, میں اپنے دل میں آیت قرآن لایا ہو اور پوری ذمہ داری کے ساتھ آج باب حضور کا دیوانہ اپنی دعاؤں سے مجھے نواز لب ہلا لیجیے, ہوٹ کو کھول دیجیے, منہ کو بلند آواز میں تبدیل کیجیے اور پورا مجمع ایک آواز ہو کر بولو یا حسین. اب آؤ دوسرا مصرع, لحد میں روشنی کا, لحد میں روشنی کا سامان لایا ہو, میں اپنے دل میں آیت قرآن لایا ہو اور خدا جب پوچھے گا, خدا جب پوچھے گا محشر پوچھے گا محشر میں میرا بندہ تو کیا لایا ہے, تو کیا لایا ہے, عرض کر دوں گا, عرض کر دوں گا اے پروردگار
मजबूत कड़ी को अपने दिल में बसाइए और एक बार सुन्नी जन्नती मुसलमान मुस्कुरा करके अपनी आवाज की सुरेलेपन को पूरी दुनिया को बता दे कि ये मुस्कुराते हैं तब भी तारे बिखरते हैं और ये रोने पे आ जाते हैं तो मौसम अंगड़ाइयां लेना शुरू कर देता है। इसलिए मुस्कुरा करके बोल दो सुभान अल्लाह और जोर से बोलो यार। आइए अगर आप मेरे पास वक्त की बड़ी